بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صدق والفاتح لمن غلق المولد الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. یہ سورہ آل عمران کی آخری آیت ہے. یہ سورہ مدنی ہے، 200 آیتوں پر مشتمل ہے. بعض گنتی کرنے والوں نے 199 کا عدد بتلایا ہے آیتوں کا، اور چونکہ مدنی زندگی کے آخری حصے کو یہ سورہ اکثر اور بیشتر مقامات پر بیان کرتا ہے، اس لیے مفسرین نے اس کے نزول کی تاریخ میں اختلاف کیا ہے کہ شاید یہ آخری نازل ہونے والے سوروں میں سے ایک سورہ ہو. بہرحال اب جس آیت کی ہم نے تلاوت کی، یہ سورہ آل عمران کی آخری آیت ہے. اللہ کا شکر یہ ہے کہ ان 200 آیتوں میں سے جتنی اہم آیتیں، نہایت ضروری آیتیں تھیں، ہم نے کوشش کی ہے کہ گزشتہ 27 تقریروں میں ہماری، یعنی جس میں جمعۃ الوداع کی تقریر شامل ہے، اس کو بیان کریں، ان تمام مسائل کو، اور جو آیتیں بچ جا رہی تھیں ہم نے دوسری آیتوں کی تفصیل میں ان آیتوں کا ذکر کیا ہے، تاکہ مجموعی طور پر یہ سورہ سمجھ میں آ سکے. آج جو سب سے پہلے ایک اہم گفتگو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کل ہماری یہاں آخری تقریر ہوگی، اور اس لحاظ سے اب ان دو تقریروں میں ہم صرف کسی
آخری آیت پر گفتگو کریں گے اور چونکہ ہم کو آخری آیت پر گفتگو مقصود ہے اس لیے اگر میں یہ کہوں تو بیجا نہیں ہوگا کہ یہ آخری آیت پورے سورہ آل عمران کا خلاصہ ہے، پورے سورہ کا یہ خلاصہ ہے، جس طرح سے کہ سورہ آل عمران کی پہلی آیت پورے سورہ کے مقصد پر محیط ہے، مقصد کو گھیرے ہوئے ہے، اسی طرح سے یہ آئے واسی ہدایہ تمام مباحث کے لیے ایک اصل بن جاتی ہے، ایک پرنسپل قائم کرتی ہے اور ایک اساس بن جاتی ہے کہ اب یہ ہونا چاہیے۔ ایک اور بھی بات تمہید کے سلسلے میں، اور وہ یہ کہ سورہ آل عمران میں کیا ہے، کیا ہے یہ 200 آیتوں میں کیا ہے؟ سب سے پہلے اس سورہ میں توحید الہی ہے، خدا کی عظمت ہے۔ اس کے بعد دوسرا امر اس سورہ میں قرآن مجید کی وہ عظمت ہے کہ جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ قرآن رہتی دنیا تک ایک معجزہ ہے، اپنے محکم آیات کے اعتبار سے بھی اور متشابہ آیات کے اعتبار سے بھی، جس پر میں گفتگو کر چکا ہوں، کیونکہ اسی سورہ میں محکمات و متشابہات قرآن پر بحث ہے۔ دو، یعنی پہلے یگانگی کے الہی، دوسرے قرآن، تیسرے اسی سورہ نے یہ دعوت دی ہے کہ اگر مسلمان کچھ سیکھنا چاہیں، کچھ پڑھنا چاہیں، کچھ حاصل کرنا چاہیں تو کمپیریٹو اسٹڈی کریں، یعنی متقابل تعلیم کو سامنے رکھیں، تورات بھی پڑھیں، زبور بھی پڑھیں، انجیل بھی پڑھیں، قرآن بھی پڑھیں، دوسرے انبیاء کی تاریخ کو بھی دیکھیں، دوسرے مذاہب کو بھی دیکھیں، تاکہ ان کو مذہب حق سمجھ میں آئے۔ اس کے بعد اسی سورے میں یہ بحث ہے کہ نصرانیت کا کیا مقام، ان کا عقیدہ کیا ہے، عیسیٰ کے متعلق کیا عقائد ہیں، عیسیٰ کی حقیقت کیا ہے، عیسیٰ کے کی والدہ اور عیسیٰ کے نانا کون تھے، اور اس طرح سے مختلف خاندانوں سے اس سورہ نے بحث کی ہے جن کا تعلق حضرت عیسیٰ سے۔ اسی سورہ نے حضرت مریم کی عظمت کو ظاہر کیا اور یہ بتلایا کہ مریم اور عیسیٰ کی ان عظمتوں کے باوجود یہ اللہ کے بندے ہیں اور ان کو الوہیت میں کوئی دخل نہیں ہے، نصرانی غلطی کر رہے ہیں۔ اسی سورہ میں جب نصرانیوں کو چیلنج کیا گیا تو بتلایا کہ صرف مسلمانوں کو اس کا حق پہنچتا ہے کہ نصرانیوں کو مقابلے کے لیے بلائیں، اس لیے مباحثے کا ذکر آیا۔ اس کے بعد اسی سورہ میں پھر یہ بتلایا کہ یہودیوں کا کیا حال ہے، وہ دین کے متعلق کیا سمجھ رہے ہیں، ان کے افکار کیا ہیں، اور جب اس پر گفتگو ہوئی تو بتلایا کہ اسلام کے مقابل میں کتنے فرقے، کتنے طبقے، کتنے مذاہب ہیں جو کام کر رہے ہیں، اور سب کو کس طرح سے جنگ بدر میں چیلنج کیا گیا، اس لیے اسی سورے میں جنگ بدر پر گفتگو ہے۔ اس کے بعد پوری جنگ احد کی تفصیل ہے، جنگ احد کی پوری تفصیل سورہ آل عمران میں ہے،
جنگ بدر کا بہت مختصر سا ایک تذکرہ ہے آل عمران میں، اس واسطے کہ جنگ بدر کی پوری تفصیل سورہ انفال میں ہے جو کلام مجید کا آٹھواں سورہ ہے. سورہ جنگ احد کے بعد ایک مختصر سی خلش پرخاش، مختصر سی پیکار پھر بعد میں ہوئی ہے، اور وہ اس طرح سے کہ وہ احد کا بدلہ لینا چاہتے تھے کفار قریش، تو اس کا بھی تذکرہ قرآن مجید نے کیا ہے اسی سورہ میں. پھر اس کے بعد سورہ آل عمران میں کچھ احکام آئے ہیں کہ مسلمانوں کو اور امت ختمی مرتبت کو کیا کرنا چاہیے، کس طرف سے ان کو آگے بڑھنا چاہیے. اس کے بعد یہ بتلایا کہ ان کو دعوت فکر کیسے دی جا سکتی ہے، دعوت نظر کیسے دی جا سکتی ہے، ان کو دنیا میں ترقی کیسے حاصل ہو سکتی ہے، اس سورہ نے اس پر بحث کی. اور یہ آخری آیت ہے جس پہ اب ہم گفتگو کر رہے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا اصبروا، اے صاحبان ایمان صبر کی طاقت پیدا کرو. صبر کی طاقت پیدا کرو، استقامت کی فکر کرو، قیام کو طلب کرو، کہیں تمہارے قدم نہ ڈگیں، کہیں تمہارے پاؤں میں لغزش نہ ہو. وہ صابروا، اور دوسروں کو صبر کا حکم دو کہ ان میں بھی قیام پیدا ہو، ان کے قدم میں لغزش نہ ہو. وہ رابطوا، اور رابطہ پیدا کرتے جاؤ، اپنے پیغام کو عام کرتے جاؤ، دوسروں تک اپنی فکر کو پہنچاتے جاؤ. اس طرح سے یہ ارتباط بڑھتا جائے گا، ایک قوم کی حیثیت سے دنیا میں پھیل جاؤ. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم نجات پا جاؤ. یہ بلند سرو، یہ آخری آیت ہے سورے کی، اور اس میں ایک مقام جو قابل غور ہے، قابل فکر ہے، وہ ہماری تقریر کے لیے آج اساس ہے، فاؤنڈیشن ہے، بنیاد ہے، اور وہ یہ ہے کہ قرآن مجید نے شروع سے لے کے آخر تک کبھی فرد کو خطاب نہیں کیا، کبھی فرد کو، ایک آدمی کو نہیں خطاب کیا قوم میں سے کہ اس آدمی سے یہ کہو، اس آدمی سے یہ کہو، اس آدمی سے یہ کہو، نہیں. جتنے احکام ہیں، جتنے قوانین ہیں، سب جامع کے لیے ہیں، یعنی پوری ملت کے لیے ہیں، یعنی اجتماع کے لیے ہیں، جامع بشر کے لیے ہیں. جتنے احکام ہیں کلیکٹو ہیں، انڈیویجول نہیں ہیں، تنہا کے لیے حکم نہیں ہے، بلکہ معاشرے کے لیے حکم ہے. یہ قرآن کی خاص فکر ہے کہ جب دعوت دی جائے گی تو کہا جائے گا کہ اے قوم، اے گروہ انسان، اے صاحبان ایمان، اے تسلیم کرنے والے، یعنی جامعیت کے ساتھ سب کو پکارا جائے گا اور مجموعی طور پر آواز دی جائے گی. یہ قرآن کی خاص فکر ہے، اس لیے یہ پہلی بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ قرآن کا دیا ہوا قانون امیر، مامور، رئیس، مرعوس، حاکم، محکوم، غلام، آقا، مرد، عورت، فقیر، غنی اور طاقتور، کمزور، سب کے لیے قرآن کا قانون ایک ہے. سب کے لیے قرآن کا قانون ایک ہے، یعنی یہ نہیں کہا کہ پونگر ہے تو یہ نہیں، اور غریب ہے تو یہ نہیں، مسکین ہے تو یہ نہیں. سب کے لیے ایک قانون ہے، کہیں استثنا کیا تو سب کو مستثنا کیا، اور نہیں کسی میں سب کو عمومیت دے دی تو سب کو عمومیت دے دی، اور کہا کہ ہمارا قانون سب کے لیے، سب کے لیے. اس جملے کو میں پھر دوہرا ہوں تاکہ آپ کے سمجھ میں آ جائے.
یعنی قرآن کی نگاہ میں سارے انسان مساوی نہیں ہیں. قرآن انسانوں کی مساوات کا قائل نہیں ہے کہ حاکم محکوم امیر مامور آقا غلام غنی فقیر کے لیے یہ نہیں کہا کہ سب مساوی ہیں. نہیں, مساوات کا تصور قرآن نے نہیں دیا. مگر قرآن نے جو تصور دیا وہ یہ کہ قانون کا اپلیکیشن مساوی ہے, قانون کا اطلاق مساوی ہے. یہ نہیں کہ وہ غریب ہے اس واسطے صبح کی دو رکعت نماز پڑھتا ہے, وہ امیر ہے اس لیے سو کے اٹھتا نہیں ہے اس لیے نماز اس پہ واجب نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ غریب ہے وہ روزہ رکھے, امیر پہ روزہ نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. قانون میں سب مساوی. تو اس لیے ایک عجیب بات, یعنی بہت ضروری, بہت اہم اور ایسی اہم کہ لاکھوں دھوکہ کھا گئے اس میں. اتنی نازک منزل ہے یہ. وہ یہ ہے کہ شریعت محمدی عقل عمومی سے بات کرتی ہے, عقل خصوصی سے بات نہیں کرتی. اتنا عجیب جملہ ہے یہ. یعنی شریعت محمدی کامن مین کو خطاب کرتی ہے, انسان عام کو خطاب کرتی ہے, انسان خاص کو خطاب نہیں کرتی. نہیں, اور سمجھے, شریعت محمدی یہ چاہتی ہے کہ ایک سطح پر, ایک سطح پر جہاں تمام امت کی عقلیں ہیں اس عقل سے اپیل کرے. اب اس سے اگر کوئی بہت بلند ہو جائے تو اس عقل کو شریعت محمدی مخاطب نہیں کرتی. مثال یہ ہے کہ بہت ممکن ہے کہ کوئی شخص اتنی طاقت رکھتا ہو کہ رات میں 500 رکعت پڑھے, 500 رکعت, اور اس کے لیے آسان. تو شریعت محمدی کی نگاہ اس مخصوص شخص پر نہیں ہے کہ چونکہ اس میں 500 رکعت پڑھنے کی طاقت ہے اس لیے عام انسانوں میں بھی طاقت ہوگی تو اس کا سہارا لے کر حکم کو عام نہیں کرتی. ممکن ہے بعض انسانوں میں ایسے انسان ہوں جو سال بھر روزہ رکھ سکتے ہوں, استطاعت ہوتی, مگر شریعت محمدی اس بلند منزل پر پہنچنے والے انسان کا سہارا لے کر پورے انسانوں پر سال بھر کے روزے واجب نہیں کرتی. ممکن ہے کہ باز دینے والے سوکھے روٹی کے ٹکڑے کھا کر سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دیں. شریعت محمدی اس طرح کے دینے کو اسراف کہتی ہے اور اس طرح کے دینے کو واجب نہیں کرتی. یعنی شریعت محمدی عقل عمومی کے لیے قانون بناتی ہے اور مخصوص انسانوں کو دیکھ کر قانون نہیں بناتی. اور جب مخصوص انسان کوئی عمل کرتا ہے, پیغمبر ختمی مرتبہ مسلسل نمازیں پڑھتے تھے, شعبان میں بھی پڑھتے تھے, رجب میں بھی پڑھتے تھے, سفر میں بھی پڑھتے تھے, محرم میں بھی پڑھتے تھے, رمضان میں بھی پڑھتے تھے. چونکہ افطار کے بعد کبھی کبھی مسجد میں آ جاتے تھے تو مسجد میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے. منہ سے دیکھا سفید پیچھے کھڑی ہو گئی. آپ نے کہا تو میں تم کیسے داخل ہو گئے, تم کو تو بلایا نہیں تھا, یہ میری حد تک مخصوص ہے, تم کو تو نہیں کھڑے ہونا چاہیے. کرنی ہے جب آپ نماز پڑھیں ہم بھی نماز پڑھیں گے. آپ نے مسجد کو آنا چھوڑ دیا, مسجد کو آنا چھوڑ دیا. یہ کہتے کہ اگر اصرار کرو گے تم کہ ہم بھی پڑھ سکتے ہیں تو کہیں گے 20 رکعت واجب نہ ہو جائیں, واجب نہ ہو جائیں. زمانے قدیم مرتبہ بھی گزر گیا, حضرت ابا بکر صدیق کا زمانہ بھی گزر گیا, حضرت عمر کا بھی دور کچھ عرصے تک گزر گیا. اس کے بعد دیکھا کہ لوگ عموماً روزے کے بعد خوش گپیوں میں مبتلا ہیں, بازاروں میں پھر رہے ہیں,
جھوٹی سچی افواہیں پھیلا رہے ہیں تو خلافت وقت نے اپنی حاکمیت کا خیال لیا اور اپنی حاکمیت سے فیصلہ دیا کہ چلو نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، 20 رکعت پڑھو. تو وہ سلسلہ آج تک بھی جاری ہے، لیکن شریعت محمدی کسی خاص انسان کی طاقت بندگی کو دیکھ کر اس بندگی کو عام نہیں کر دیتی کہ سب کو ایسا ہی کرنا چاہیے. آپ سمجھے؟ تو یہ وہ مقام ہے سمجھنے کا کہ بسا اوقات میں نے کراچی میں اور مختلف مقامات پر بعض لوگوں کو دیکھا کہ جو دین پہ اعتراض کرتے ہیں، جیسے انہوں نے کہا صاحب زکات، بھئی یہ تو بہت کم ہے نا، یہ تو بہت کم ہے، 40 پر 100 پر 250، یہ زکات تو بہت کچھ زیادہ ہوتا، تو اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ انہوں نے اپنی سطح سے شریعت کو دیکھا، انہوں نے کامن مین کو نہیں دیکھا، انسان عمومی کو نہیں دیکھا. انہوں نے کہا کہ ہم تو زیادہ دے سکتے ہیں، تم زیادہ دے سکتے ہیں تو تمہارے لیے اور مداد بھی ہے دینے کے، اس طرح سے دو. بالکل اسی طرح بعض لوگوں نے یہ سوچا کہ دیکھیے، بہت غور سے سنتے جائیے، ممکن ہے کہ شاید آپ سمجھ سکیں اس کو. بعض لوگوں نے یہ سوچا کہ سب یہ اٹھنا، رکوع میں جانا، سجدے میں جانا، پھر کھڑے ہونا، ایک خاص مقام پہ مصلی بچھانا، طہارتوں کا خیال رکھنا، کیا ضرورت ہے؟ اب صبح سے شام تک سجدے میں پڑے ہوئے مسلسل رو رہے ہیں، کانپ رہے ہیں، ایک عجب حالت بنی ہوئی ہے، اور معلوم ایسا ہوتا ہے کہ خوف خدا سے اب ان کا دم نکل جائے گا. وہ کہتے ہیں عبادت ہو تو ایسی ہو، مگر کیا ایسی عبادت کو شریعت سب کے لیے واجب کر دیتی؟ کیا ایسی عبادت کو شریعت سب کے لیے واجب کر دیتی؟ نہیں واجب کر سکتی تھی. اس واسطے تصوف کا طریقہ الگ ہو گیا، مجذوب لوگوں کی زندگی الگ ہو گئی، شریعت نکھر کر اپنے خاص قوانین کے ساتھ ایک ایسی بلندی پر پہنچ گئی ہے کہ جہاں سے ہر انسان کو فالو کرنے کے لیے، ہر انسان کو ماننے کے لیے آسانی ہے، دشواری نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ دین میں تمہارے لیے سختی نہیں ہے، آسانی ہے. دین میں تمہارے لیے کراہت نہیں ہے، اطاعت ہے. ایک عام حکم ہے اور ہم عام عقل کو دیکھ کر یہ حکم دیتے ہیں، خواص پر احکام ہم جاری نہیں کرتے. اب اگر خواص یہ کہیں کہ یہ کیا ضرورت ہے کہ ہم تسبیح کے دانوں پر سبحان اللہ الحمدللہ واللہ الہ الا اللہ اللہ اکبر کہیں، بلکہ خاموشی رہے اور جو سانس اندر آئے وہ ہو کہے، جو سانس اوپر کھینچے وہ ہو کہے، تو ہر آنے والی سانس میں ہو اور ہر جانے والی سانس میں ہو رہے، یہ ہے اس کی تصویر. تو یہ آپ کے لیے تو مناسب ہے، مگر پوری قوم کے لیے یہ مناسب نہیں ہے. اس لیے ایسی تصویر کا ذکر شریعت نے نہیں کیا. جو خاص آدمی کر سکتے ہیں وہ اپنی حد تک محدود رکھیں، عبادت ہے تو وہیں رکھیں، اعتراض ہے تو وہیں رکھیں، دین سے ہٹ رہے ہیں تو وہیں رہے، دین میں آ رہے ہیں تو وہیں رہے، شریعت کو الگ چھوڑ دیں. یہ باتیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس بہت سے اس وقت دہریے بھی ہیں، بڑے قابل ہیں، کراچی میں بڑے قابل ہیں، بڑے فلاسفرس ہیں، خدا کو نہیں مانتے، کبھی یہ الزام دیتے ہیں کہ خدا ہے تو ہم بھوکے کیوں مرتے ہیں، خدا ہے تو ہم تباہی میں کیوں ہیں، خدا ہے تو یہ اندھے کیوں پیدا ہوتے ہیں، خدا ہے تو یہ جزامی کیوں پیدا ہوتے ہیں، یعنی اب بڑی بلندی سے سوچ رہے ہیں. تو ان کی خدمت میں بھی میرا معروضہ یہ ہے کہ چونکہ واقعی آپ بہت بڑے آدمی ہیں، بہت بڑی فکر ہے آپ کی، اور دین صرف بڑی فکر والے کے لیے نہیں آیا ہے، دین
ایک متوازن سطح کے لیے آیا ہے، ایک ایوریج انسانوں کے لیے آیا ہے. اس واسطے دین کو تو ان غریبوں کے لیے چھوڑ دیجئے اور اعتراض کو کسی ایسے لوگوں کے لیے رکھیے جہاں بہت بڑے علماء جمع ہوں، اور آپ وہاں پوچھیں کہ بھئی جب خدا رازق ہے تو انسان بھوکے کیوں مرتا ہے، تو وہ بڑے لوگ جواب دے سکتے ہیں کہ یہ خدا رازق ہے، انسان جو بھوکا مر رہا ہے خدا بھوکا نہیں مارتا ہے، بلکہ اللہ نے زمین کو انسانوں کی گنتی سے زیادہ زرخیز بنایا ہے، جتنے انسان ہیں اس سے کہیں زیادہ یہ زمین زرخیز ہے، لیکن انسانوں کی بنائی ہوئی حکومتوں نے غلے کے انبار اور غلے کے ڈھیر لگا کر جب منڈیوں پر قابو پانے کی کوشش میں قیمتوں کے اتار اور چڑھاؤ کے لحاظ سے مال کو روکنا شروع کیا، تو کہیں غلہ آسانی سے ملا، کہیں قحط کے ساتھ ملا، کہیں کسی نے قرضہ دیا، کہیں کسی نے ڈونیشن دیا، تو یہ ساری کمی و بیشی اس معاشرے کی لائی ہوئی ہے، اس رزاق کی لائی ہوئی ہے. یہ اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے. امریکہ میں سالانہ سدہار جہاز ہے غلے کے جو ڈبو دیے جاتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا غلہ اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ اگر مارکیٹ میں آ جائے تو دنیا پر جو ہمارا کنٹرول ہے کہ وہاں کم ہونا چاہیے تاکہ ہم چندے میں یہ غلہ دیں، کہیں اس میں فرق نہ آ جائے، اس لیے کروڑوں من غلہ امریکہ کی حکومت دریاؤں کے بیچ میں لا کر ڈبو دیتی ہے، سخت کر دیتی ہے کہ ہم کو اس غلے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ انسانی بنایا ہوا معاشرہ ہے جو کبھی کبھی ایسی سختیوں کو پیش کرتا ہے، مگر عقل والے جو اپنی عقل کو بہت بلند سمجھتے ہیں، جو اپنی فکر کو بہت بلند سمجھتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری فکر کا جواب نہیں ہے، وہ شعر بھی کہتے ہیں، وہ نظم بھی کہتے ہیں، وہ انقلاب بھی برپا کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنے افکار سے دنیا کو یہ بھی بتلانا چاہتے ہیں کہ ہم خدا کو مانتے نہیں ہیں، خدا کو تسلیم نہیں کرتے، تو ہم ان کے پیغام کو برا نہیں سمجھتے، اچھا سمجھتے ہیں، بشرطے کہ یہ پیغام وہیں رہے، اسی سطح پر رہے. تم میں اور تمہارے نبی میں فرق اتنا ہے کہ تم اتنی بڑی فکر لے کر ایک ایسی بات کرتے ہو جس کو تمہاری ہی فکر کی سطح کے لوگ سمجھے، مگر نبی کا کمال یہ ہے کہ وہ عقل اول اور فکر اول ہو کر ایسی بات کرتا ہے جس کو دنیا کا ایک ایک آدمی سمجھ لے، ایک ایک بچہ سمجھ لے، کامن مین سمجھ لے، اور کہے کہ نبی کا پیغام یہ ہے. اس لیے ارشاد فرمایا کہ شان نبوت یہ ہوتی ہے کہ انسانوں کے عقل کے مطابق نبی گفتگو کرتا ہے، عوام کی عقل کے مطابق نبی احکام دیتا ہے، نبی مخصوص احکام عائد نہیں کرتا. میں نے اس جملے کو بہت زیادہ سمجھانے کی کوشش کی ہے، اس جملے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے مختلف فرقوں میں اختلافات ہو گئے، اعمال میں اختلاف ہو گیا، عبادتوں میں اختلاف ہو گیا، بندگی میں اختلاف ہو گیا. نہیں ہم تو ایسا ہی کریں گے، بہتر ہے آپ کو ایسا کریں، مگر یہ شریعت کا حکم نہیں ہے، یہ کسی اور کی سنت ہو تو ہو، مگر شریعت نہیں ہے. شریعت سہولت چاہتی ہے، شریعت کسی پر صعوبت نہیں لانا چاہتی، شریعت کسی کو تکلیف نہیں دینا چاہتی. شریعت چاہتی ہے کہ کامن مین، ایک معمولی سا انسان، دین پر اس طرح سے چلے کہ اس کی دنیا میں حرج نہ ہو، اور دنیا میں اس طرح سے چلے کہ دین میں حرج نہ ہو، تاکہ دونوں کی سعادت کو لے کر قیامت میں وارد ہو اور اللہ کے سامنے یہ کہہ سکے کہ پروردگار تیری دی ہوئی دنیا کو میں نے استعمال کیا، اس طرح سے استعمال کیا کہ یہ دین کا سودا کر کے تیری بارگاہ میں آیا ہوں. اس لیے کہ دنیا
مزرعة للآخرة، دنیا آخرت کے لیے ایک کھیتی ہے، ایک کھیتی ہے. ارشاد فرماتے ہیں امیر المومنین اسد اللہ غالب ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دنیا گزرگاہ ہے، یہ دنیا گزرگاہ ہے. فخذوا من ممرکم لمقرکم، اپنی گزرگاہ سے چلتے ہوئے اپنی منزل کے واسطے سودا خرید لو، اپنے گزرگاہ سے چلتے ہوئے راستے سے چلتے ہوئے اپنی منزل کے لیے سودا خریدو. اگر راستہ ہی نہ رہے تو منزل کے لیے سودا کہاں ملے؟ اگر دنیا نہ رہے تو دین کا تصور کیا ہو جائے؟ اس لیے ارشاد فرماتے میرے مولا کہ اب دنیا مت چلنے اولیاء، رہی دنیا دوستان خدا کے لیے تجارت کی منزل ہے، کہ یہاں سودا خریدتے ہیں وہاں بیچتے ہیں. اب دنیا متجر اولیاء، دنیا دوستان خدا کے لیے تجارت خانہ ہے، تجارت گاہ ہے. تو اگر یہ باتیں سمجھ میں آ گئی تو پھر ایک مرتبہ ہم آپ کو اسی اپنی بحث کی پہلی منزل پر پہنچائے کہ جتنے احکام ہیں سب جامع کے لیے ہیں، کلیکٹو ہیں، یعنی انڈیویجول کے لیے نہیں ہے. یہ زید کے لیے ہے، یہ بکر کے لیے ہے، یہ خالد کے لیے ہے. آپ سن رہے ہیں، شریعت کے احکام جامعیت کے لیے. اجتہاد کا کام یہ ہے کہ کلیکٹو احکام کو انڈیویجول کے لیے منتقل کر دے. اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، شریعت سب کے لیے، مگر مجتہد کا کام یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے جا کے یہ کہا کہ اب میں بیمار ہوں، میرا یہ حال ہے، تو اب اجتہاد یہ ہوا کہ ہاں بیٹھ کر نماز پڑھ، ہاں بیٹھ کر نماز پڑھ. اس نے جا کے یہ کہا کہ میرا یہ حال ہے کہ میں اس وقت وضو نہیں کر سکتا، مجتہد نے کہا تیمم کر لے. تو یہ جو استثنائی کیفیتیں ہیں یہ عوام کے لیے نہیں ہے، خاص لوگوں کے لیے ہے، اور وہ استثناء بھی آپ کی مرضی پر نہیں ہے بلکہ اجتہاد کی ضرورت کے ساتھ ہے کہ مجتہد قانون اجتماعی کو قانون انفرادی میں بدل دے، کلیکٹو لا کو انڈیویجول لا میں لا کے ڈال دے کہ ہاں آپ کے لیے یہ خصوصیت ہو سکتی ہے، آپ ایسا کر سکتے ہیں، آپ ایسا صرف کر سکتے ہیں، آپ کے حالات یہ ہیں. مگر قانون شریعت سب کے لیے ہے، عوام کے لیے ہے، تمام انسانوں کے لیے ہے. اگر یہ بحث سمجھ میں آئی تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ کون سے احکام ہیں جو سب کے لیے، وہ کون سے احکام ہیں جو عوام کے لیے ہیں، یہ دیکھنا پڑے گا. تو آپ کی خود عقل گواہی دے گی، خدا کو ایک ماننا سب کے لیے ہے، سب کے لیے ہے خدا کو ایک ماننا. کوئی کہے میں غریب ہوں کیسا مانوں، کوئی یہ کہے کہ میں تو بہت ہی دولت مند ہوں مجھے کیا ضرورت ہے، ایسا تو نہیں. خدا ایک ہے، یعنی اصول پرنسپل خدا ایک ہے، سب کو ماننا. رسول آیا سب کو ماننا، اجتماعی قوانین ہے. قرآن آیا سب کو ماننا ہے، ہدایتیں آئیں سب کو ماننا. بالکل اسی طرح جامعے کی نگرانی کے لیے، جامعے کی ہدایت کے لیے اگر سنت الہی مسلسل حادی بھیجے اور مسلسل انبیاء بھیجے کہ لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے لگاتار رسول بھیجے ہیں، ہم نے لگاتار حجتیں بھیجی ہیں، ہم نے کبھی زمانے کو بغیر حجت کے نہیں رکھا ہے، ہم نے کبھی زمانے کو بغیر حادی کے نہیں رکھا،
رکھا ہے. تو یہ کل کی گفتگو سے گفتگو کو مسلسل کر رہا ہوں کہ اگر یہ سنت الہی کی باقی ہے تو 36 ہجری میں یا 40 ہجری میں سلسلہ ہدایت ختم نہیں ہو سکتا تھا. اس سلسلہ ہدایت کو قیامت تک کے لیے جانا ہے تو سلسلہ ہدایت بھی عوام کے لیے ہے, خواص کے لیے نہیں ہے, کسی خاص طبقے کے لیے نہیں ہے, بلکہ تمام انسانوں کے لیے ہے کہ تمام انسانوں کی ہدایت لازم ہے. اور تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے کسی کا پکارنا, کسی کی ہدایت کرنا, کسی کا تربیت دینا یہ لازم ہے. تین چیزیں ہیں, دعوت, ہدایت, تربیت, یہ رسولوں کا کام ہے. پہلے بلاتا ہے دعوت, اس کے بعد ہدایت یعنی قوانین کو پیش کرتا ہے, اس کے بعد ساتھ رہ کے تربیت کرتا ہے, ساتھ رہ کے تربیت کرتا ہے. نماز ایسے پڑھتے ہیں, روزہ ایسے رکھتے ہیں, زکات ایسے دیتے ہیں, حج اس طرح سے کرتے ہیں, جہاد اس طرح سے کرتے ہیں. تو نبی کے تین فرائض ہوتے ہیں, دعوت, ہدایت, تربیت. بالکل یہی تین فرائض ہر حاجی کے ہوتے ہیں, ہر حجت کے ہوتے ہیں, اور قیامت تک ان فرائض کو ادا کرنے والا کوئی ہوتا ہے. تو کوئی اگر یہ کہہ دے کہ نہیں یہ بات تو ہمارے لیے نہیں ہے, کسی خاص طبقے کے لیے ہوگی, چند انسانوں کے لیے ہوگی, تو میں اس وقت اس بات کو یقیناً یہ اس بات سے محول کروں گا کہ یہاں بے علمی ہے, یہاں نادانی ہے, یہاں جہالت ہے. گفتگو جب یہاں تک آ گئی تو میں اتنا بتلاؤں کہ ہمارا ایک بنیادی اختلاف ہے, اور وہ بنیادی اختلاف یہ ہے کہ ہم امامت کے مسئلے کو اصول دین میں سمجھ رہے ہیں کہ امامت اصول دین ہے, اور وہ طبقہ جو خلافت کو یا امامت کو 36 ہجری میں لا کے ختم کر دیتا ہے وہ امامت کو اصول دین میں قرار نہیں دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ اصول دین نہیں ہے, اس لیے ہم کو ماننے کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو اس اختلاف کے ساتھ کہ ایک مسئلہ اصول دین میں ہے یا نہیں ہے, بڑا گہرا اختلاف بڑھتا جاتا ہے, اور یہ خلیج آگے بڑھتی جاتی ہے. ہم جب اس کو اصول دین میں مانتے ہیں تو اس وقت ہم یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں, تمام انسانوں کی ذمہ داری ہے. میں توجہ چاہتا ہوں, دیکھیے اتنی جو محنت کی ہے بیکار نہیں کی ہے. کل کی تقریر اگر یاد ہے تو یہ ایک ایک لفظ سمجھ میں آ جائے گا. یعنی پورے انسانوں کی ذمہ داری ہے یہ کہ وہ ہدایت پائیں. اس لیے کہا یوم ندعو کل اناس بامامہم, قیامت کے دن ہم تمام انسانوں کو ان کے اماموں کے ساتھ بلائیں گے. آواز بلند سلام. جامعہ کو بلائیں گے, کلیکٹو بشریت کو بلائیں گے. کہاں ہے تمہارا امام؟ یوم ندعو کل اناس بامامہم, تمام انسانوں کو بلایا جائے گا, امام کہاں؟ گفتگو یہاں تک پہنچ گئی. اب اس کے بعد تمام صحاستہ میں یہ حدیث موجود, تمام صحیح کتابوں میں حدیث کی یہ روایت موجود. من ماتا وہ لم یعرف امام زمانے ہی ماتا میتت الجاہلیہ, جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. اگر زمانے کے امام سے مراد ترکان تاتار ہیں, اگر زمانے کے امام سے مراد ترکان آل عثمان ہیں, اگر زمانے کے امام سے مراد مغلیہ دور کے تاجدار ہیں, اگر زمانے کے امام سے مراد یمن کی حکومتیں ہیں, نجد کی حکومتیں ہیں, عراق کی حکومتیں ہیں, تو یہ آپ بہتر جان سکتے ہیں کہ ہم پر ان بادشاہوں کی معرفت کتنی ضروری ہے. اور اگر نہیں, زمانے کے امام سے مراد وہ ہستی ہے جو پورے جامع بشر کی وقت واحد میں نگراں ہو, وقت واحد میں حاضی ہو, تو پھر اس کا جاننا, اس کا پہچاننا ضروری ہے, اس کا دیکھنا ضروری نہیں ہے. پہچاننا معرفت, من مات ولم یعرف, اس لفظ کی شان کو دیکھیے. جو امام کو نہ پہچانے, نہ پہچانے, معرفت ہونا ہے کہ کوئی ہے, کوئی ہے, یہی لفظ معرفت اللہ کے لیے ہے, یہی لفظ معرفت رسول کے لیے. جو نظر نہ آئے اس کی بھی معرفت,
جو نظر آئے اس کی بھی معرفت. تو اس اعتبار سے جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ پہچانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. یہ حکم حکم عمومی ہے سب کے لیے, پوری قوم کے لیے. تو اب یہ حکم باقی ہے یا یہ حکم بھی اٹھ گیا؟ اگر حکم باقی ہے تو اس کے معنی یہ حکم کا مفاد بھی ہے. اگر مفاد ہے تو اس کے معنی یہ کہ 36 ہجری کے بعد بھی اور رسول کے بعد بھی ایک سلسلہ ہے, ایک سلسلہ ہے. اور وہ سلسلہ وہ ہے, بہت غور سے سنیے, وہ سلسلہ وہ ہے جس سلسلے کو چند مخصوص انسانوں نے اپنے مفاد کے خلاف سمجھ کر عوام کو ان کی معرفت سے ہٹانے کی کوشش کی. چند مخصوص انسانوں نے اپنے مفاد کے خلاف جان کر ذہن عمومی کو اس سے ہٹانے کی کوشش کی. عبد الملک ابن مروان, حجاج ابن یوسف, ولید ابن عبد الملک, آل امیہ, آل عباس, ساری شاہیاں یہی چاہتی تھیں کہ وہ نام درمیان میں نہ آئے, اس واسطے کہ کہیں شاہی کا احترام نہ ختم ہو جائے, کہیں شہنشاہی کی عظمت نہ ختم ہو جائے. اتنا ڈر تھا لفظ امام سے, اتنا ڈر تھا لفظ امام سے کہ اگر کبھی آواز بلند ہو جاتی کہ اس گھرانے میں کوئی بچہ پیدا ہونے والا ہے اور وہ امام ہے تو اس محلے کو قتل کر دیا جاتا, ان کی عورتوں کو قتل کر دیا جاتا, ان کی حاملہ عورتوں کو قتل کر دیا جاتا کہ ہم کو امام کی ضرورت نہیں ہے. یعنی چند مخصوص انسانوں نے نئے انسانی کی اس عمومی ضرورت کو ختم کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ ہم کو امام کی ضرورت نہیں ہے, اور انہوں نے کنٹرول کرنا چاہا, انہوں نے قبضہ حاصل کرنا چاہا تمام انسانی ذہنوں پر کہ تم بھی اسی طرح سے کام کرو کہ ان کو نہ پہچانو, ان کو نہ پہچانو. اور ان کو پہچاننا ضروری نہیں ہے, رولانا نہیں چاہتا ہوں, مصائب پڑھنا نہیں چاہتا ہوں, مگر ایک بات بتلانا چاہتا ہوں کہ جب شام میں اہل بیت اسیر ہو کر آئے اور کسی کو اگر یہ معلوم ہو گیا, کسی کو اگر یہ معلوم ہو گیا کہ یہ آل محمد ہے تو وہ حیرت سے پوچھتا تھا یہ آل محمد ہے, یہ آل محمد ہے, ہم نے تو کبھی سنا نہیں کہ آل محمد بھی کوئی ہے, ہم کو تو پتا بھی نہیں کہ محمد کی بھی کوئی اولاد ہے, ہم کو تو کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ محمد کا گھرانہ بھی دنیا میں باقی ہے. یعنی بڑے تعجب سے کہتے تھے کہ یہ آل محمد ہے, اچھا ہم کو نہیں معلوم ہے. تو جب 60 ہجری میں یہ حال ہو گیا ہو تو اس کے بعد جتنے زمانے آئے اس میں پھر آل محمد سے کیا ربط ہوتا, کیا تعلق ہوتا, امام سے کیا تعلق ہوتا. دنیا غافل ہوتی چلی, ہوتی چلی, دور ہو گئی دنیا, دور ہو گئی. اب اس کے بعد اس لفظ سے غفلت, اس لفظ سے دوری, لفظ امام سے انسان دور ہوتا چلا. اور اگر یہ امام کا نام آیا بھی تو اس طرح سے آیا کہ بڑے ہتک کے ساتھ پیش امام ہے, پیش امام ہے, یعنی پیش نماز کو غلط اردو میں انہوں نے کہا یہ پیش امام ہے. یعنی وہ یہ کہنا چاہتے تھے یہ امام صلات ہے, یہ امام جمعہ ہے, یہ امام جماعت ہے, اس طرح سے امام کو پیش کیا. مگر اس دور آخر میں ایک مرتبہ پھر مسلم مفکرین نے انگڑائی لی اور کہا کہ قوم کو تو امامت کی ضرورت ہے, قوم بغیر امام کے رہ نہیں سکتی, قوم کے لیے امامت لازم ہے. چنانچہ اس میں محی الدین عربی نے بھی زور دیا, محی الدین عربی کے بعد ڈاکٹر اقبال نے پوری قوت سے اس مسئلے کو پیش کیا اور ڈاکٹر اقبال نے تو یہاں تک کہہ دیا قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں گے بیچارے دو رکعت کے امام, قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں گے بیچارے دو رکعت کے امام. یعنی دو رکعت کے اماموں کو کیا خبر ہے کہ قوموں کی امامت کیا ہوتی ہے,
فرق اتنا ہی ہے، بہت غور سے سنیے، فرق اتنا ہی ہے کہ اب جو تصور آیا کہ امامت چاہیے، ہم کو امامت چاہیے، تو اب ایک نئی فکر آئی، نئی فکر آئی، انہوں نے کہا کہ جو قوم سمجھدار ہو، جو قوم بہت پڑھی لکھی ہو، جو قوم بہت اللہ کی عبادت گزار ہو، وہ پوری قوم امام ہے. یہ بحث میں چونکہ کر چکا ہوں تفسیر کی تقریروں میں، اس لیے آپ کو تعجب نہیں ہونا چاہیے. میں نے کہہ دیا نا کہ ایک بحث آ چکی تھی کہ انہوں نے کہا تھا صاحب وشیعہ نے، جنہوں نے فرقہ شیعہ کے عقائد سے اعتراضات کیے تھے موسیٰ جار اللہ نے، کہ آپ ایک کو معصوم کہتے ہیں، ایک معصوم نہیں ہوتا، پوری قوم معصوم ہے، پوری قوم معصوم ہے. میں نے آپ سے کہا ہے یہاں تقریروں میں پوری قوم معصوم ہے. تو بالکل اسی طرح اب انہوں نے کہا جتنے پڑھے لکھے ہیں سب ایک جگہ جمع ہو جائیں گے تو یہ ہوں گے قوموں کی امامت، اس کو کہیں گے. یعنی یہ ہے قوموں کے امام، پوری قوم امام، پوری قوم امام. تو اب کلام مجید کی آیتوں کو ملاتے جائیے، یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت کے دن تمام انسانوں کو ہم بلائیں گے ان کے ائمہ کے ساتھ. تو اب اس میں امام کون ہے، ماموم کون ہے، اب اس میں لانے والا کون ہے، آنے والا کون ہے، کون کس کو لائے گا، ایک یہ بات. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر پوری قوم امام ہو جاتی ہے، پوری قوم امام ہو جاتی ہے، تو ظاہر ہے کہ پوری قوم ہدایت یافتہ ہوگی. جب پوری قوم ہدایت یافتہ ہوگی تو اس میں غلطی کا امکان نہیں ہوگا، جب غلطی کا امکان نہیں ہوگا تو ایک دوسرے پر نکتہ چینی نہیں کر سکتا، جب ایک دوسرے پر نکتہ چینی نہیں کر سکتا تو نہ مذہب میں اعتراض ہونا چاہیے، نہ سیاست میں اعتراض ہونا چاہیے. حکومت جو کام کرے وہ امامت کی طرف سے کر رہی ہے، علماء جو کہہ رہے ہیں وہ امامت کی طرف سے کہہ رہے ہیں، عدالتیں جو کہہ رہی ہیں وہ امامت کی طرف سے کہہ رہی ہیں. تو ایسی قوم میں پھر جیل خانے نہیں ہونے چاہیے، ایسی قوم میں پھر پولیس نہیں ہونی چاہیے، ایسی قوم میں پھر تعزیری دفعات نہیں ہونے چاہیے، ایسی قوم میں پھر سزا کچھ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ قوم تو خود امام ہے، یہ قوم خود امام ہے، اور دوسری قومیں سب معموم ہیں، دوسروں کے لیے احکام بنائیں. کتنا تصور دیوانہ پن تک انسان کو لے جاتا ہے، ذرا سی حد دھرمی میں، ذرا سی حد دھرمی میں کہ ہم پوری قوم کو امام سمجھتے ہیں تو آپ غلطی کرتے ہیں. اس لیے غلطی کرتے ہیں کہ جب آپ ایک کو سمجھ نہ سکے تو پوری قوم کو کیا سمجھ سکے. حد دھرمی میں، ذرا سی حد دھرمی میں کہ ہم پوری قوم کو امام سمجھتے ہیں تو آپ غلطی کرتے ہیں. اس لیے غلطی کرتے ہیں کہ جب آپ ایک کو سمجھ نہ سکے تو پوری قوم کو کیا سمجھ سکے. دیکھیے یہ جامعیت بشر کا گفتگو ہے، جامعیت بشر کا گفتگو، پوری قوم امام، اور پوری قوم یہ گفتگو آپ میں بہت بڑے پیمانے پر گفتگو ہو رہی ہے. یہاں تک گفتگو ہے کہ اگر قوم پوری جمع ہو جائے تو غلطی نہیں کرتی، پوری قوم کا فیصلہ غلط نہیں ہوتا، پوری قوم طے کر لے تو اس کے خلاف کوئی آواز بلند نہ ہو، پوری قوم میں عصمت ہے، اسی طرح سے پوری قوم میں امامت. اگر پوری قوم میں امامت آ جاتی ہے، پوری قوم میں امامت آ جاتی ہے، تو پوری قوم کے فیصلوں کے خلاف سب سے پہلے کسی عالم کو آواز بلند نہیں کرنی چاہیے، کسی عالم کہیں آواز بلند نہیں کرنی چاہیے. مگر ساری دنیا میں تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ کہیں جہاں کہیں مسلم حکومتیں ہیں وہاں علماء برابر صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، یہ غلط ہو رہا ہے، یہ شریعت کے خلاف ہو رہا ہے، یہ قرآن کے خلاف ہو رہا ہے. بھائی پوری قوم تو امام ہے نا، آپ کائے کو پریشان کر رہے ہیں. جب آپ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ پوری قوم امام ہے اور پوری قوم کا سردار صاحب امر ہے، اولو الامر ہے، تو اولو الامر پہ اعتراض کیسا؟ بہت غور سے سنیے، اب وہ پاکستان ہو کہ ترکی، وہ ایران ہو کہ سعودی عرب، اگر اقتدار کو لینے والا مرکز،
اگر یہاں کا حاکم صحیح معنی میں کوئی حکم دے رہا ہے تو علماء کیوں اعتراض کرتے ہیں؟ اولو الامر ہے، اس کی تو اطاعت واجب، اس کی تو اطاعت واجب. تو اس کے معنی یہ ہے کہ جب ہم کو سمجھاتے ہیں تو کہتے ہیں قوم امام ہے، اور جب خود اپنا معاملہ درمیان میں آتا ہے تو حاکم پہ بھی اعتراض ہے، لیجسلیچر پہ بھی اعتراض ہے، قانون بنانے والوں پہ بھی اعتراض ہے، عدلیہ پہ بھی اعتراض ہے، منتظمہ پہ بھی اعتراض ہے، اور ان اعتراضات کو ہم دیکھتے چلے جا رہے ہیں شریعت کے اعتبار سے کہ نہیں، امر بالمعروف ہمارا کام ہے، امر بالمعروف ہمارا کام ہے. تو یہ گفتگو میں اس لیے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا تھا کہ ساری دنیا کی اس وقت اہم ترین حیرانی یہ ہے، اہم ترین حیرانی یہ ہے کہ اس پوری عالمی کیفیت کو کفران نعمت کی سزا مل رہی ہے. میرے دلوں پہ بہت غور کیجیے، پوری دنیا اسلام کو کفران نعمت کی سزا مل رہی ہے. اور کفران نعمت یہ ہے کہ جب ایک کامل و اکمل خزانہ کسی کو دیا جائے اور اس سے وہ منہ پھیر لے تو اس کو ایسی ایسی باتوں پر مجبور کر دیا جاتا ہے اور فطرت ایسی ایسی ٹھوکریں لگاتی ہے کہ وہ ایک ایک چوکھٹ پر سجدہ کرنے کو ان کا جی چاہتا ہے. اس لیے جو ایک سے بگڑتا ہے وہ ہر ایک کا ہو جاتا ہے، جو ایک سے بھاگتا ہے وہ ایک ایک سے در کی بھیک مانگتا ہے، جو ایک کو معصوم نہیں مانتا وہ ہر ایک کو معصوم ماننا چاہتا ہے، جو ایک کو امام نہیں سمجھتا وہ پوری قوم کو امام سمجھنا چاہتا ہے. اور اس طرح سے جو ایک کو صاحب امر نہیں جانتا وہ ہر ایک اسلامی حکومت کے بادشاہ کو آج صاحب امر سمجھ رہا ہے. اور اس طرح سے آج صدہ اولو الامر اس عالم اسلام میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک دوسرے کی مخالفت کر رہے ہیں، ایک دوسرے کی ضدوں پہ کام کر رہے ہیں. اب ملت حیران نہ ہو تو کیا ہو، اب ملت پریشان نہ ہو تو کیا ہو. ایسے عالم میں وہ جو صاحبان ایمان ہیں ان کو آل عمران حکم دیتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، یہ وقت ہے امتحان کا، اب صبر کرو. بڑا عزیز مند وقت ہے، یہ وقت ہے امتحان کا، اب صبر کرو. تنہا صبر نہ کرو، اپنے بچوں سے کہو کہ صبر کرے، اپنی نسلوں سے کہو کہ صبر کرے. افتراق ہے، اختلاف ہے، انتشار ہے، عالم اسلام میں تباہی ہے. دیکھو تم صبر کرو، صبر کے کیا معنی؟ یہ نہیں، یہ نہیں کہ چپ ہو جاؤ. صبر کے معنی چپ ہونے کے نہیں ہے، بڑی غلطی ہو جائے. صبر کے معنی چپ ہونے کے نہیں ہے، صبر کے معنی یہ ہے جو کام کر رہے ہو کیے جاؤ، کیے جاؤ، مستقل ہو جاؤ، اڑ جاؤ، صبر کرو. صبر کے معنی سمجھنے کی کوشش کیجئے، جو کام کر رہے ہو کیے جاؤ، قدم پیچھے نہ ہٹے، وہ بے صبری ہے. بڑھتا ہوا قدم پیچھے ہٹ جائے بے صبری ہے. جو کام کر رہے ہو کیے جاؤ، صبر ہے. یعنی تیر چل رہا ہے، تیر کھاؤ، نماز پڑھو، صبر ہے، صبر ہے. خنجر چل رہے ہیں، خنجر کھاؤ، سجدہ کرو، صبر ہے. نہیں، خنجر چل رہے ہیں، سجدہ چھوڑ کے نہ بھاگو، یہ بے صبری ہے. تیر برس رہے ہیں، نماز ختم نہ کرو، یہ بے صبری ہے. صبر کے معنی آپ سمجھ لیں، صبر کے معنی یہ ہے کہ کراہت کے موقع پر مکروہات کے مقابل میں قیام. قیام کو آپ سمجھتے ہیں نا، کھڑے ہو، کھڑے ہو مصیبت کے مقابل میں، قیام، صبر. تو تم تنہا فقط صبر نہ کرو، صابرو، بچوں سے بھی کہو، دوستوں سے بھی کہو، انجمنوں میں کہو، اپنی محفلوں میں کہو کہ دیکھو زمانہ اب یہ آ گیا ہے. وہ رابطو اور رابطے پیدا کرو، رابطے پیدا کرو اور سمجھاتے جاؤ، بتلاتے جاؤ کہ دیکھو یہ موقف ہے، یہ موقف ہے. واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم نجات پاؤ. یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ صابرو اور رابطو کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو آپ کس سورے میں سمجھیں گے؟
سورہ عصر میں سمجھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یعنی پوری انسانیت خسارے میں, زمانے کی قسم. دیکھیے تفسیر ہے یہ. والعصر زمانے کی قسم, اس کی گردشوں کی قسم, اس کی فلاکتوں کی قسم, اس کے ادبار کی قسم, اس کی پستی کی قسم, اس کے زوال کی قسم, اس کے منحرف ہو جانے کی قسم, اس کے حق سے پلٹ جانے کی قسم. ان الانسان لفی خسر, یہ انسان خسارے میں ہے. فقط الا الذین, مگر وہ لوگ, آمنوا, وہ عمل الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا. وتواصوا بالحق, اور آپس میں ایک دوسرے سے کہتے چلے, خبردار حق کو نہ چھوڑنا, خبردار حق کو نہ چھوڑنا. جہاں مل گئے کہہ دیا, دیکھو حق نہ چھوٹے, دیکھو حق کے ساتھ رہو. وتواصوا بالصبر, جو آپس میں وصیت کرتے ہیں صبر کی, کہ خبردار اب قدم پیچھے نہ ہٹے. یہ سورہ عصر میں اس کی تفسیر ہے. سورہ آل عمران کی آخری آیت کی تفسیر سورہ عصر میں ہے کہ پوری انسانیت خسارے میں ہے, صرف صاحبان ایمان بچ جائیں گے. جو ایمان لاتے ہیں, عمل صالح کرتے ہیں, حق کا توصیہ کرتے ہیں, صبر کا توصیہ کرتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو حق نہ جائے, دیکھو صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. ایک شہید جب مر جاتا تھا تو دوسرے شہید کو مرتے مرتے وصیت کرتا تھا, اسی کنب حاضل غریب, دیکھو میں اس کے لیے وصیت کر رہا ہوں, کہیں اس کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے, کہیں اس کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. ہر مرنے والے نے ہر بعد میں آنے والے کو وصیت کی, خبردار کہیں اس کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. یہ فقط کربلا نہیں, کربلا سے آج تک یہی رشتہ جڑا ہوا ہے. صاحبان حق آج بھی اپنے گھروں میں حق کا توصیہ کرتے ہیں, صبر کا توصیہ کرتے ہیں, اپنے بچوں کو دعوت فکر دیتے ہیں اور کہتے ہیں خبردار دیکھو کہیں اب حق سے نہ ہٹنا, ورنہ زمانہ بڑا پریشان کن ہے, زمانہ بڑا تما دینے والا ہے, بڑا لالچ دینے والا ہے. ہر قدم پر نوزش ممکن ہے, ہر قدم پر انسان کا راستے سے ہٹ جانا ممکن ہے. ایک ہی صورت ہے باقی رہنے کی, اور وہ صورت رابطے کے ساتھ ہے. وہ رابطو رابطے کے ساتھ ہے کہ تمہارا رابطہ باقی رہے, یہ حسین کی مجلسیں باقی رہیں, مل کے بیٹھنا باقی رہے, تمہارا سننا سمجھنا باقی رہے, پیغام کا نسلوں تک پہنچنا باقی رہے. یہ رابطہ ہے اور اجتماعی رابطہ ہے, اور جب تک یہ باقی ہے تم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس کو پکار رہے ہو وہی مدد کرے گا, جس کو مرکز سمجھ رہے ہو وہی بچا لے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.